مريسيت مريت عجاونا توسعي اسمي منكي ایسا جی تمہوں سے تاروں کی پرے ہوئی غلطی سوری ہم نے گایا تم کیوں سنی کس کی مرضی جو تھی اب تو آئے جا آئے جا ہم کو لے جائے جا آئے جا اب تو آئے جا ہم کو لے جائے جا اب تو آئے جا آئے جا ہم کو لے جائے جا آئے جا اب تو آئے جا ہم کو لے جائے جا جی کیسا لگ رہا ہے آپ کو بہت مزہ آ رہا ہے آج ٹوٹ گیا کہیں تو یہ دیکھو آنے جانے والے سارے ساتھ کھڑے ہیں کبھی نہ کبھی میں نے بھی تو ایسے ویسے خواب دیکھے ہیں ہم تو آس پاس ساس تمہیں اور رات ساتھ بات کرے کیوں نہ رہ لوں نا اب تو آئے جا सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मैं मिलता हूँ आपको ऐसे ही मजेदार वीडियो लेके तब तक के लिए बाय टेक केयर।